إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. قال الله جل شأنه في كتابه المجيد: وأقيم الصلاة لذكري. وقال جل شأنه في مقام آخر: وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها، لا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للتقوى. قابل احترام حاضرين جمع، معزز خواتین ملت، تمام تعریفیں، ہر قسم کی بڑائی کبریائی اسے اکیلے اللہ کے لیے لائق و زیبہ ہے، جس نے ہم تمام پر اپنی تمام نعمتیں مکمل فرمائیں. بعدہ درود و سلام ہو اس نبی ہدیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر، جن پر درود و سلام ہمیں اللہ کی رحمتوں کا، برکتوں کا مستحق بنا دیتا ہے، صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا. معزز حاضرین، یہ عقل مندی اور سمجھداری کی بات ہوگی کہ جس چیز کو جس مقصد کے لیے پیدا کیا گیا وہ اس مقصد کو انجام دے، اس کام کی اہمیت کو سمجھے، اس کو صحیح طور پر ادا کرنے کی کوشش کرے. ہم تمام انسانوں کی پیدائش کا مقصد ایک اللہ کی عبادت ہے، اللہ تعالیٰ کے ساتھ کسی کو شریک نہ کیا جائے، اللہ کے لیے جو عبادتیں خالص و خاص ہیں وہ اللہ کے علاوہ کسی اور کے لیے نہ کی جائیں.
اور جب سے یہ عبادتیں فرض ہو جائیں تب سے لے کر کے انسان کی روح کے قبض ہونے تک اس کے انتقال تک اس کو پابندی سے ادا کیا جائے یہ انسان کی زندگی کا بڑا اہم مقصد ہے بلکہ قرآن کریم کی آیت کا ٹھیٹھ ترجمہ کریں تو آیت ہمیں یہی بتاتی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں صرف اسی لیے پیدا کیا عبادتوں میں سب سے عظیم عبادت سب سے اہم عبادت جو انسان کے اسلام و کفر کے درمیان فارق ہوتی ہے مسلمان و کافروں کے درمیان وہی فرق کرنے والی عبادت ہے اور وہ عبادت صلاۃ نماز کی پابندی کہ جس کی خاطر اللہ تعالیٰ نے انسانوں کو پیدا کیا وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ میں نے جن و انس کو پیدا اس لیے کیا ہے تاکہ وہ میری عبادت کر سکے اور عبادتوں میں سب سے اہم عبادت سب سے بنیادی مقام رکھنے والی عبادت نماز ہے یہی وجہ ہے کہ شریعت مطہرہ نے نماز کو ارکان اسلام میں سے کلمہ طیبہ کے بعد دوسرا رکن قرار دیا اور دن و رات میں پانچ مرتبہ نماز ادا کرنے کا حکم دیا نماز کی پابندی کا حکم دیا جو اس نماز کا پابند ہے وہ اپنے ایمان کا محافظ ہے جو اس نماز کو ضائع کر دے وہ اپنے ایمان کو ضائع اپنے اسلام کو ضائع کرنے والا ہے نبی کریم علیہ السلام کے زمانے میں منافقوں اور مسلمانوں کے درمیان صحابہ اور منافقین کے درمیان جو چیز فرق کرتی تھی وہ یہ تھی کہ صحابہ باجماعت نماز اللہ کے نبی کے ساتھ مسجدوں میں ادا کیا کرتے تھے اور منافقین نمازوں کو چھوڑ دیتے نمازوں کو ترک کر دیتے باجماعت نماز نہ پڑھا کرتے تھے بلکہ صحابہ کرام تو ابن ابی لیلہ کے کہنے کے مطابق یہ مانتے تھے یہ عقیدہ رکھتے تھے یہ سمجھتے تھے کہ اگر کسی نیکی کو چھوڑنا کفر ہے تو وہ یہ ہے کہ اگر کوئی بندہ نماز کو ترک کر دے تو اس نے کفر کیا گویا وہ کافر ہے اور ایسی ہی کچھ بات نبی کریم علیہ السلام نے اپنی احادیث مطہرہ میں بیان کی ہیں کہ کسی انسان کے اسلام اور کفر کے درمیان اگر کوئی چیز مانے ہے رکاوٹ ہے تو وہ نماز ہے جب تک وہ نماز پڑھ رہا ہے کفر سے بچا ہوا ہے جب نماز چھوڑ دے تو گویا کفر وہ کرے گا اور نبی کریم علیہ السلام نے بات بڑے واضح انداز میں کہہ دی کہ جو آدمی نماز چھوڑ دے گویا اس نے کفر کیا تو معزز حاضرین اپنی زندگی میں اگر کسی چیز کو سب سے اہم جگہ دینی ہے سب سے اہم مقام دینا ہے سب سے اہم کام سمجھنا ہے تو نماز ہے نماز کھانے پینے سے کہیں زیادہ اہم ہے نماز انسان کی ضروریات سے کہیں زیادہ اہم ہے نماز کی پابندی
یہ انسان کے اسلام کی حفاظت ہے، نماز کو ضائع کر دینا یا اپنے اسلام کو کھو دینے کے برابر ہے۔ معزز حاضرین، اپنی زندگیوں میں نماز کو بڑی اہمیت دیں۔ کبھی نماز کسی حالت میں آپ کی چھوٹنے نہ پائے، شکر منائیں اللہ تعالیٰ کا، شکر بجا لائیں اللہ تعالیٰ کا کہ اس نے نمازیں اتنی ہم پہ مقرر کی ہیں جو ہماری اپنی طاقت میں استطاعت میں ہیں۔ ورنہ ابتدان تو اللہ تعالیٰ نے 50 نمازیں دن و رات میں فرض کی تھیں، دن و رات میں 50 نمازیں اللہ نے فرض کر دیں۔ پھر موسیٰ علیہ السلام کی سفارش پر محمد علیہ السلام نے جا کر کے اللہ تعالیٰ سے کچھ کمی کا مطالبہ کیا، ایک سے زائد مرتبہ اللہ کے نبی علیہ السلام اللہ کے پاس گئے، نماز میں تخفیف مانگی، نماز میں کمی کا مطالبہ کیا، تو اللہ تعالیٰ نے دن و رات میں 5 نمازیں فرض کی اور کہا کہ گنتی میں تو 5 ہیں لیکن 50 نمازوں کا اجر و ثواب رکھتی ہیں۔ تلک خمسن وہی خمسون، اللہ کا شکر بجا لائیں کہ اللہ تعالیٰ نے 5 نمازیں فرض کی ہیں، 5 سے زائد نمازوں کو اللہ نے فرض کیا ہوتا تو ہم بہتر سمجھ سکتے کہ جو امت 5 نمازوں کی صحیح معنوں میں پابندی نہیں کر پا رہی ہے، وہ 5 سے زیادہ نمازوں کی پابندی کہاں سے کر پاتی۔ معزز حاضرین، نماز یہ اپنے اور اللہ تعالیٰ کے درمیان کا ایک مضبوط صلہ، مضبوط تعلق ہے۔ اللہ سے جڑنے، اللہ سے قریب ہونے، اللہ سے اپنا تعلق بنانے، اللہ تعالیٰ کے سامنے اپنے تمام معاملات کو رکھنے، اپنی دنیا و آخرت کو سنوارنے کا ایک بہترین ذریعہ نماز ہے۔ اللہ کا شکر مانے کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے سے جڑنے کا ایک موقع ہمارے لئے رکھا۔ اس نماز کو کوئی بوجھ تصور نہ کریں، اس نماز کو کوئی تکلیف تصور نہ کریں، بلکہ یہ نماز تشریف ہے، بلکہ اس نماز کے ذریعے اللہ تعالیٰ نے انسان کو اونچا مقام عطا کیا ہے۔ یہ شرف ہے جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں دیا ہے، ایک بہترین موقع ہے جو اللہ نے ہمیں دیا کہ جس کے ذریعے ہم اللہ کے سامنے جا کر کے ٹھہرتے ہیں، اس سے مناجات کرتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ بھی ہماری طرف توجہ کرتا ہے، اللہ تعالیٰ بھی ہماری طرف توجہ کرتا ہے، اللہ تعالیٰ بھی ہماری سنتا ہے۔ معزز حاضرین، اس دنیا کی چھوٹی چھوٹی مثالیں آپ لے لیں، آپ کو کسی بڑے آدمی سے کام ہو، آپ اپنی کسی حاجت کو پورا کرنا چاہتے ہوں، آپ کو کسی بندے سے جا کر کے پوچھنا ہے، اس سے مانگنا ہے، اس سے سوال کرنا ہے، وہ جتنا بڑا ہوگا اس تک پہنچ اتنی مشکل ہوگی، وہ جتنا بڑا ہوگا اس تک پہنچنا اتنا ہی زیادہ دشوار ہوگا، اور جا کر کے اس سے مانگ لیں وہ دے دے، اس کے کوئی ضمانت نہیں ہے، وہ وقت ہم کو دے اس کے کوئی گارنٹی نہیں ہے، وہ ہماری بات کو سنے اس کی کوئی ضمانت نہیں ہے، وہ ہماری مانگی ہوئی چیز کو عطا کر دے اس کی کوئی ضمانت نہیں ہے۔ لیکن شکر مانے رب العالمین کا، جو اللہ رب العالمین ہے، تمام مخلوقات کا خالق و پیدا کرنے والا، ان کو پالنے والا ہے، اس نے ہمیں عظیم موقع عطا کیا، اس نے ہمارے سامنے موقع کھلا رکھا کہ ہم جب تکبیر تحریمہ کہہ کر کے مصلی پہ ٹہر کر کے اللہ اکبر جب کہتے ہیں، تکبیر تحریمہ جب ہماری زبان سے نکلتا ہے، اللہ تعالیٰ فوری ہماری طرف متوجہ ہو جاتے ہیں۔ چاہے دنیا میں لاکھوں لوگ ایک ساتھ نماز پڑھ رہے ہوں، اللہ تعالیٰ کی یہ طاقت ہے، اللہ کی یہ قدرت ہے کہ اللہ تعالیٰ ان میں سے ہر ایک کی طرف متوجہ ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ ان میں سے ہر ایک کی طرف توجہ کرتا ہے،
اللہ تعالیٰ ان میں سے ہر ایک کی سنتا ہے، اللہ تعالیٰ ان میں سے ہر ایک کو جو مانگے اس کو عطا کرتا ہے۔ اللہ نے ایسا بہترین موقع ہمیں نصیب کیا کہ ہم اللہ تعالیٰ سے مناجات کر سکے، بات چیت کر سکے، اللہ کے سامنے جا کر کے ٹہر کر کے اپنی حاجتوں کو رکھ سکیں، اللہ سے قریب ترین ہو سکیں۔ یہ اللہ کا فضل، اللہ کا کرم ہے، یہ اللہ کا احسان ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہم پر فرض کیا کہ پانچ مرتبہ اپنے رب کے سامنے آ کر کے ٹہرو، اس سے مانگو، اس کی تعریف کرو، اپنی حاجتیں اس کے سامنے رکھو۔ ورنہ اس مصروف دنیا میں، اس مصروف زندگی میں جس میں ہر کوئی اتنا مصروف نظر آتا ہے کہ اس کو کسی اور کے لیے وقت نہیں ملتا، وہ کہاں سے عبادتوں کے لیے وقت نکالے؟ یہ اللہ کا کرم ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہم پر واجب قرار دے کر کے پانچ مرتبہ حاضری کا حکم دیا کہ آؤ میرے قریب، آؤ میرے پاس، اپنی حاجتوں کو رکھو، اپنی ضرورتوں کو رکھو، اپنے دلوں کو سکون پہنچاؤ، اپنی آنکھوں کی ٹھنڈک حاصل کرو۔ یہ محض اللہ کا کرم ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں نماز جیسی عظیم دولت سے نوازا ہے۔ اتنا بڑا رب الارباب، اتنا بڑا خالق و پروردگار ہم سے مناجات کرے۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کہتے ہیں کہ جب بندہ الحمدللہ رب العالمین کہتا ہے تو اللہ تعالیٰ جواب میں کہتا ہے کہ میرا بندہ میری تعریف کر رہا ہے، میری حمد بیان کر رہا ہے۔ الرحمن الرحیم تو رب جواب میں کہتا ہے کہ میرے بندے نے میری تمجید بیان کی، میری تعریف کی، اثنا علی عبدی۔ مالک یوم الدین تو رب جواب میں کہتا ہے کہ میرے بندے نے میری بزرگی بیان کی۔ ایاک نعبد و ایاک نستعین رب کہتا ہے کہ میرے اور میرے بندے کے درمیان ہے، وہ ایک مجھ سے دعویٰ کر رہا ہے کہ میں تیری ہی عبادت کروں گا، تجھ سے ہی مدد مانگوں گا، یہ میرے اور میرے بندے کے درمیان ہے۔ اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم، جب یہ آیتیں مکمل کر لے تو رب کہتا ہے ھذا لعبدی ولعبدی ما سأل، یہ میرے بندے کا حق ہے جو مجھ سے مانگ رہا ہے، اور میں میرے بندے کو وہ دوں گا جو مجھ سے مانگے گا۔ ذرا تصور کریں، جب ہم نماز کے لیے ٹھہرے تو اللہ تعالیٰ ہم میں سے ہر ایک کے سورہ فاتحہ کا یہ جواب دیتا ہے، ہم میں سے ہر ایک کے سورہ فاتحہ کا اللہ تعالیٰ فردن فردن ایک ایک کر کے جواب دیتا ہے۔ اس سے بڑی تشریف کی بات کیا ہوگی، اس سے بڑی عزت افزائی کیا ہوگی کہ ہمارا رب ہم سے ہم کلام ہو جائے، ہمارا رب ہم سے بات چیت کرنے لگے۔ اتنی عظیم دولت، اتنی عظیم نعمت اللہ تعالیٰ نے ہمیں نماز کی شکل میں ادا کی ہے، تو حقیقی معنوں میں وہ محروم ہے جو نماز کو ترک کر دے، وہ محروم ہے جو نماز کی پابندی نہ کرے، اتنے بڑے فضل و کرم کو حاصل کرنے کی کوشش نہ کرے۔ اسی لیے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ بندے کے ایمان و کفر کے درمیان یہی نماز ہے، نماز کا پابند ہے تو ایمان اس کا باقی ہے، نماز باقی نہیں ہے تو ایمان اس کا باقی نہیں ہے۔ اور اسی کو عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ اپنی زندگی کے آخری لمحات میں، جب وہ بے ہوش بار بار ہو جا رہے تھے، زخم پیٹ پر لگا تھا، کافی گہرا زخم تھا جس سے ان کا انتقال ہو گیا، جب وہ جاگ نہیں رہے تھے تو صحابہ نے ان کو نماز کا نام لے کر کے جگایا، نماز کا نام سنتے جاگ اٹھے، کیونکہ نماز وہ مکمل نہیں کر پائے تھے، نماز کی حالت میں ان پہ حملہ ہوا تھا، نماز کی حالت میں ان پہ زخم لگا تھا، نماز کا نام لے کر کے پکارا گیا تو فوری جاگ گئے، ہوش آ گیا، کہنے لگے لا حظ فی الاسلام لمن لا صلاۃ له، جس کی زندگی میں نماز نہ ہو اس کا اسلام سے کوئی تعلق باقی نہیں رہ جاتا۔ تو معزز حاضرین، نماز کی پابندی بڑی ضروری ہے، یہ ہمارے جسم کے لیے، ہماری روح کے لیے، ہماری دنیا کے لیے، ہماری آخرت کے لیے، ہماری روزی روٹی کے لیے، ہمارے اطمینان و سکون کے لیے، ہر اعتبار سے ہمارے لیے نماز مفید ہے۔ یہ صلات، یہ نماز روشنی ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے، آنکھوں کی ٹھنڈک ہے،
نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کہا کرتے تھے جعلت قرۃ عینی فی الصلاۃ، میری آنکھوں کی ٹھنڈک نماز میں اللہ نے رکھی ہے، میری آنکھوں کی ٹھنڈک اللہ نے نماز میں رکھی ہے۔ اور بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو آپ آواز لگا کر کے کہا کرتے تھے یا بلال اقم الصلاۃ ارحنی بہا، اے بلال نماز قائم کرو اور نماز کے ذریعے مجھے سکون پہنچاؤ، راحت پہنچاؤ۔ معزز حاضرین، ذرا غور کرنے کا مقام ہے کہ آج کل ہمیں اپنی زندگیوں میں سکون و اطمینان نصیب نہیں ہو رہا ہے، ہمارے دلوں کو راحت نصیب نہیں ہو رہی ہے، ہمارے دلوں میں وہ خوشی اور وہ اطمینان نہیں ہے جو ایک مسلمان کے دل میں ہونا چاہیے۔ وجہ کہیں یہ تو نہیں کہ جہاں پر اللہ نے سکون رکھا ہے، جس میں اللہ نے اطمینان رکھا ہے، اسی کو ہم نے ضائع کر دیا تو ہم سکون و اطمینان سے محروم ہو گئے؟ کہیں ایسا تو نہیں کہ ہم نے نماز کو ضائع کیا تو اللہ تعالیٰ نے ہماری زندگی ضائع کر دی؟ کہیں ایسا تو نہیں کہ ہم نماز کے پابند نہ رہے تو اللہ تعالیٰ نے ہمارے زندگیوں سے سکون چھین لیا؟ ہم میں سے اکثریت کی یہ شکایت ہے، دلوں کو سکون نصیب نہیں ہوتا، دماغ کو راحت نصیب نہیں ہوتی، پریشان پریشان رہتے ہیں۔ وجہ یہی ہے کہ ہمارا جو اللہ سے تعلق مضبوط ہونا چاہیے، نماز کو لے کر کے ہمارا جو موقف ہونا چاہیے، نماز سے متعلق ہمارا جو ہماری جو اہمیت ہونی چاہیے، ہم نے وہ اہمیت گھٹا دی ہے، ہم نے نماز کو مقام نہیں دیا جو اللہ تعالیٰ نے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے نماز کے تعلق سے کہا۔ واقم الصلاۃ لذکری، اللہ نے فرمایا واقم الصلاۃ لذکری، میری یاد کے لیے اب نماز کو قائم کیا کرو، اور جو بندہ نماز کو قائم نہ کرے وہ اللہ کو کہاں سے یاد رکھے گا؟ معزز حاضرین، نماز کی خود بھی پابندی کریں، گھروں میں پابندی کروائیں۔ بڑے افسوس کے ساتھ مسلمانوں کی اکثریت ایسی ہے جو پنج وقتہ نماز کی پابندی نہیں کرتی، نہ خود مرد باجماعت نماز کے پابند ہیں، اور نہ گھروں کی عورتوں کو نماز کا حکم دیتے ہیں، نماز کی پابندی کرواتے ہیں۔ تو ایسے گھروں میں کبھی سکون نصیب نہیں ہوگا، ایسے گھروں کو کبھی کامیابی نہیں مل سکتی جن گھروں میں نماز کو مقام نہ ہو، جن گھروں کے لوگوں میں نماز کی اہمیت نہ ہو۔ معزز حاضرین، حقیقت کچھ ایسی ہے کہ ہم نے نماز کو دوسرا مقام عطا کیا ہے۔ پہلا مقام زندگی کی ضروریات ہیں، پہلا مقام بیوی بچوں کے حقوق ہیں، پہلا مقام تجارت ہے، پہلا مقام اپنی دنیا کے کام ہیں۔ جب ان سے فرصت مل جائے، جب ان سے وقت نکل جائے، جب اس سے کوئی وقت بچا پائیں تب جا کر کے نماز پڑھیں، ورنہ نماز کو ہم قربان کرتے جائیں، نماز کی پابندی نہ کریں۔ در حقیقت یہ ہماری زندگی کا ایک چلن بن چکا ہے، ہماری زندگی کا ایک طریقہ بن چکا ہے۔ معزز حاضرین، جب تک ہم اپنی زندگیوں کو نہیں بدلیں گے اللہ تعالیٰ ہماری زندگیوں کو نہیں بدلے گا۔ ورنہ رزق اللہ تعالیٰ کافروں کو بھی عطا کرتا ہے جن کو نماز سے کوئی تعلق ہی نہیں ہے، جن کو اللہ پر ایمان ہی نہیں ہے، اللہ تعالیٰ رزق انہیں بھی دیتا ہے، اللہ تعالیٰ صحت انہیں بھی دیتا ہے، اللہ تعالیٰ دنیا کی ترقی انہیں بھی دیتا ہے۔ دنیا کا مل جانا، دنیا میں ظاہری طور پر مالدار ہو جانا، تجارتوں میں کامیاب ہو جانا، ظاہری طور پر لوگوں میں عزت والا ہو جانا، یاد رکھے کوئی بندہ اس سے دھوکہ نہ کھائے۔ نماز حقیقت میں انسان کی عزت کا مقام و مرتبہ رکھنے والا ایک بہترین عمل ہے۔ نماز کی پابندی ہوگی تو اللہ تعالیٰ کے ہاں مقام و مرتبہ ملے گا، اور نماز کی پابندی نہ ہو تو دنیا میں آپ ہزار ظاہری طور پر عزت و دولت والے ہو جائیں، اللہ تعالیٰ کی نظر میں کوئی مقام آپ کا نہ ہوگا۔ معزز حاضرین، جو زندگی میں ہو جائے لیکن نبی کبھی نماز نہ چھوڑیں، کبھی نماز کو ترک نہ کریں۔ ہاں، اللہ کے آسانیوں کو دیکھیں کہ اگر آپ کبھی مصروف ہیں، کوئی مسئلہ آپ کے ساتھ ہے، کوئی مشکل آپ کے ساتھ ہے، تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی شریعت میں کچھ چھوٹ بھی ہے کہ آپ دو دو نمازوں کو ایک ساتھ جمع کر کے پڑھ لو۔
ظہر عصر کو ملا کے پڑھ لو، مغرب عشاء کو ملا کے پڑھ لو، لیکن نماز کو ترک کرو، نماز کو چھوڑ دو، اس کی کوئی چھوٹ نہیں ہے. اگر کوئی بیمار ہے، پریشان حال ہے، بدن میں طاقت نہیں ہے، ٹھہر نہیں سکتا، تو بیٹھ کے نماز پڑھنے کا حکم ہے. بیٹھ کے نہیں پڑھ سکتا، لیٹ کے نماز پڑھنے کا حکم ہے، اشاروں سے نماز پڑھنے کا حکم ہے. لیکن کبھی نماز سے چھوٹ کسی انسان کو نہیں دی گئی. چاہے ہم اپنے گھروں میں ہوں، اپنے بازاروں میں ہوں، تجارتوں میں ہوں، بلکہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام پر نماز کے جو مختلف طریقے بیان کیے گئے، جنگ کے میدان میں ہوں، دشمن سامنے ہو، اپنی جان کا ڈر ہو، ایسے حالات میں بھی اللہ تعالیٰ نے باجماعت نماز فرض کی ہے. صلاۃ الخوف کے نام پر نماز پڑھی جاتی ہے. صلاۃ الخوف کے نام پر نماز کی حیثیت کو بدلا گیا، چار رکعت کو دو رکعت، دو رکعت کو ایک کیا گیا، اور ایک جماعت کو دو حصوں میں بانٹ کر کے نماز پڑھنے والی جماعت کو دوسری جماعت کے ذریعے حفاظت دلائی گئی. بس ایک کام نہیں کیا گیا کہ نماز سے چھوٹ مل جائے، نماز سے چھٹکارا مل جائے. اس کی کہیں کوئی شکل، کہیں کوئی صورت اسلام میں نظر نہیں آتی. تو ہم نے اپنی زندگیوں میں نماز سے چھوٹ کہاں سے نکال لی؟ کیا ہم حقیقی معنوں میں مسلمان ہیں؟ کیا ہم حقیقی معنوں میں اللہ کو ماننے والے ہیں؟ کیا ہم حقیقی معنوں میں کلمہ پڑھنے والے ہیں؟ کلمہ پڑھنے والا کبھی نماز نہیں چھوڑتا، اور جو نماز چھوڑے اس کو اس کا کوئی کلمہ فائدہ نہیں پہنچائے گا جب تک کہ وہ نماز کی پابندی نہ کرے. کیونکہ نماز اور کفر کے درمیان، اسلام اور کفر کے درمیان یہی نماز فارق ہے. معزز حاضرین، نماز کی ہمیشہ پابندی کرے. مرد لوگوں کو باجماعت نماز کی پابندی کرنی ہے. اپنے گھر والیوں کی خبر لیں، اپنے بچوں کی خبر لیں، ان کو نماز کی پابندی کروائیں، ان کو نماز کی پابندی کروائیں. اگر کوئی بچہ وقت پہ نہ کھائے تو ماں اسے بہلا پھسلا کر کے کھلاتی ہے. اگر کوئی بچہ وقت پہ نہ سوئے تو کسی طریقے سے اسے منع کر کے سلاتی ہے. اگر کوئی کپڑے صحیح طور پہ نہ پہنا ہو تو اسے ہر جتن سے نئے کپڑے، اچھے کپڑے پہناتی ہے. دنیا کا ہر جتن کا، دنیا کے ہر مسئلے کا خیال اس کو ہے. تو یہ خیال کیوں نہیں ہے کہ اس نے نماز نہ پڑھی ہو تو نماز کی پابندی اس سے کروا لیں، نماز اس سے پڑھوا لیں، کبھی نماز اس کی زندگی میں نہ چھوٹے. یہ ہمارے دلوں میں اس کی فکر کیوں نہیں رہتی؟ اس کا مقام کیوں نہیں رہتا؟ اس کا مرتبہ کیوں نہیں رہتا؟ بات صاف ہے کہ ہم نے نماز کو وہ اہمیت نہیں دی ہے جو اسلام نے نماز کو اہمیت عطا کی ہے. معزز حاضرین، نماز کی اہمیت کو، نماز کی اس عظمت کو ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے، اپنے عملی زندگی میں لانے کی ضرورت ہے. یہ نماز اگر ہماری زندگیوں میں صحیح معنی میں آ جائے تو اللہ تعالیٰ دنیا کا ہر خیر ہمارے سامنے کھول کے رکھ دے گا. اور اگر ہم نے نماز کو ضائع کر دیا تو ہماری دنیا کی کوئی چیز ہمارے پاس باقی نہیں رہے گی، اور دنیا کی تمام فائدوں سے پہلے آخرت کا فائدہ، آخرت کا ہم نقصان، آخرت کے فائدے سے محروم ہوں گے، آخرت کے اجر و ثواب سے محروم رہیں گے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں نماز کی پابندی کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، اپنے گھر والوں کا نماز کو لے کر کے خیال رکھنے کی توفیق نصیب فرمائے. آمین. اقول قولی هذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. معزز حاضرين، نماز کے بہت سے فائدے ہیں. نماز زندگی میں اصل ہے، زندگی میں بنیاد ہے، ہمارے اخلاق کو سدھارنے والی، ہماری زبان کی حفاظت کرنے والی، ہمیں ہر قسم کی بدعملیوں سے بچانے والی یہی نماز ہے. نماز اگر خشوع و خضوع کے ساتھ صحیح طور پر ادا کی جائے
تو جیسے اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَأَقِمِ الصَّلَاةِ إِنَّ الصَّلَاةَ تَنْهَى عَنِ الْفَحْشَاءِ وَالْمُنْكَرِ کہ نماز کی پابندی کرو بے شک نماز فحش کاموں سے منکر کاموں سے برے کاموں سے بدعملیوں سے انسان کو روکتی ہے انسان کی حفاظت کرتی ہے تو معزز حاضرین اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہم اپنے اخلاق میں اچھے ہوں نماز کی پابندی کریں اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہماری زبان اچھی ہو نماز کی پابندی کریں اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے معاملات بہتر ہوں نماز کی پابندی کریں اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہم دوسروں کے ساتھ بہتر معاملہ کریں نماز کی پابندی کریں غرض یہ کہ ہر برے کام سے بچاؤ کا ذریعہ یہی نماز ہے اگر ہم نماز کی پابندی کریں گے تو اللہ تعالی ہماری حفاظت کرے گا نماز برائیوں سے ہمیں روکے گی غلط کاموں سے ہمیں روکے گی نماز ہر قسم کی فحاشیوں سے ہمیں روکے گی اور اگر ہم نے نماز کی پابندی نہ کی تو نہ ہمارے اخلاق کی کوئی ضمانت ہے نہ ہمارے معاملات کی کوئی ضمانت ہے نہ حلال و حرام کی تمیز کی کوئی ضمانت ہے نہ ہماری زبان کی حفاظت کی کوئی ضمانت ہے یہی وجہ ہے کہ نہ ہمارے اخلاق صحیح معنوں میں اسلامی اخلاق ہیں نہ ہمارے معاملات صحیح معنوں میں اسلامی معاملات ہیں نہ ہماری زبان صحیح معنوں میں اسلامی زبان ہے نہ ہماری تجارت صحیح معنوں میں اسلام کے اصول کے مطابق تجارت ہے یہی وجہ ہے یہی سب سے بڑا سبب ہے کہ ہم نے نماز کی صحیح معنوں میں پابندی نہ کی اگر نماز کی پابندی کر لیتے نماز کی اہمیت کو سمجھ لیتے تو یہ نماز ہمیں ہر طرح کے گناہوں سے حفاظت کا بہترین ذریعہ بنتی معزز حاضرین نماز اللہ تعالیٰ نے جو پانچ مرتبہ فرض کی ہے یہ پانچ اوقات بڑے بابرکت اوقات ہیں ان اوقات کی بندہ اگر پابندی کر لے تو اللہ تعالیٰ اس کے پورے دن و رات کی حفاظت کر لیتے ہیں اور فجر کی نماز عصر کی نماز یہ وہ دو عظیم نمازیں ہیں کہ جن نمازوں کی پابندی اگر بندہ کر لے تو اللہ تعالیٰ کے ہاں بندہ نمازی لکھا جاتا ہے کیونکہ فجر کی نماز پر صبح کے فرشتے جو رات بھر رہے ہوں اللہ کے پاس واپس جاتے ہیں دن کے فرشتے آتے ہیں عصر کی نماز کا وقت ہو دن کے فرشتے جاتے ہیں رات کے فرشتے آتے ہیں ان دونوں سے اللہ تعالیٰ یہی سوال کرتا ہے کہ تم نے میرے بندے کو کس حالت میں چھوڑا اگر وہ نماز کی حالت میں ہو تو بندے کہتے ہیں ترکناہم وہم یصلون ہم نے اس حال میں چھوڑا کہ وہ بندے نماز پڑھ رہے تھے نماز کی پابندی کر رہے تھے اور اگر اللہ تعالیٰ پوچھ لے ہم نے فجر ترک کر دی ہو ہم نے عصر ترک کر دی ہو فرشتوں کا اللہ کو کیا جواب ہوگا فرشتوں کا اللہ کو کیا جواب ہوگا ہمارا مقام و مرتبہ اللہ کی نظر میں کیا ہوگا معزز حاضرین نماز ہمارے رب سے مضبوط صلہ ہے ہمارے رب سے تعلق کا ایک مضبوط واسطہ مضبوط وسیلہ ہے ہم غلط وسیلوں کو نہ پکڑیں ہم غلط واسطوں کو نہ پکڑیں سب سے اہم واسطہ سب سے اہم صلہ سب سے مضبوط تعلق یہی وہ نماز ہے کہ جس کے ذریعے ہم اللہ تعالیٰ سے قریب ہوتے جاتے ہیں بلکہ اس پوری دنیا میں اس پوری زندگی میں سب سے قریبی اگر کوئی جگہ ہے سب سے قریبی اگر کوئی عمل ہے کہ جس میں اللہ سے بندہ سب سے زیادہ قریب ہو جاتا ہے تو نماز کی حالت میں کیا ہوا سجدہ یہ سجدے اللہ تعالیٰ سے بندے کو قریب سے قریب ترین کر دیتے ہیں اور اتنا وہ قریب ہو جاتا ہے کہ نبی کریم علیہ السلام کہتے ہیں کہ اتنا قریب ہونے کے بعد جب وہ اللہ سے کچھ مانگ لے تو اللہ تعالیٰ اس کی دعاؤں کو ضرور قبول کرتے ہیں سجدوں میں مانگی ہوئی دعائیں زیادہ قبول ہوتی ہیں سجدوں میں مانگی ہوئی دعائیں رد نہیں ہوتی ہم نے نماز نہ پڑھی تو ہم نے اللہ سے نزدیکی کہاں حاصل کی ہماری دعائیں کہاں سے قبول ہوں گی ہم اللہ سے قریب کہاں ہوں گے تو معزز حاضرین نماز کی پابندی کریں یہ اللہ سے جہاں مضبوط تعلق ہے وہاں پر دعاؤں کی قبولیت کا ایک بہترین وسیلہ اور ذریعہ ہے معزز حاضرین پنج وقتہ نماز کی پابندی کریں ہم انسان ہیں ہم سے ہو سکتا غلطی ہو جائے کچھ اونچ نیچ ہو جائے کبھی سستی کاہلی ہو جائے لیکن نماز کبھی نہ چھوڑیں نماز کبھی نہ چھوڑیں کبھی باجماعت نماز نہ پڑھ سکے تو اکیلے میں ضرور پڑھ لیں نماز کو وقت پہ ادا کریں
اللہ نے کہا ان الصلاۃ کانت علی المؤمنین کتابا موقوتا، صلاۃ اللہ تعالی نے تمام مؤمنوں پر، اسلام کو ماننے والوں پر ایک مقررہ وقت میں رکھی ہے، اور ہر نماز کا وقت تقریباً ایک سے ڈیڑھ سے اور زیادہ گھنٹوں تک رہتا ہے، اور ڈیڑھ گھنٹہ انسان کے لیے بہت کافی ہے کہ وہ اٹھ کر کے نماز کو ادا کر لے، وقت پہ نماز ادا ہو جائے، فجر کی نماز، فجر صادق کے طلوع ہونے سے لے کر کے مجبوری کے اوقات میں سورج کے طلوع ہونے تک اس کا وقت ہوتا ہے جو تقریباً ایک گھنٹے سے زیادہ کا وقت ہے، ظہر کی نماز سورج کے سر پہ آنے سے لے کر کے کسی بھی چیز کا سایہ ایک کے برابر ہونے تک ہوتا ہے جو تقریباً دیر دو گھنٹے سے زیادہ ہے، بڑی آسانی سے ظہر کی نماز ادا ہو سکتی ہے، عصر کی نماز ایک سایہ لے کر کے مجبوری کے اوقات میں سورج کے غروب ہونے تک ہے، تقریباً دو ڈھائی گھنٹے سے زیادہ وقت اسے مل جاتا ہے، اور مغرب کی نماز سورج کے غروب ہونے سے لے کر کے آسمان پر آئی ہوئی لالی کے ختم ہونے تک ہے جو تقریباً 45 منٹ سے لے کر کے ایک گھنٹے کے آس پاس تک کم از کم اس کا وقت ہوتا ہے، اور عشاء کی نماز اس لالی کے غائب ہو جانے کے بعد سے آدھی رات تک ہے جو 4-5 گھنٹے کا وقت ہو سکتا ہے، تو کیا اتنا وقت ہمارے لیے کافی نہیں ہے کہ ہم فجر کی 2 رکعت، ظہر کی 4 رکعت، عصر کی 4 رکعت، مغرب کی 3 رکعت اور عشاء کی 4 رکعت پڑھ سکیں؟ ہم اللہ کو کیا جواب دیں گے، ہم اللہ کو کیا جواب دیں گے؟ اطمینان سے گھر پہ بیٹھے ہیں، دکان پہ بیٹھے ہیں، موبائل لے کے بیٹھے ہیں، کسی اور چیز میں مصروف ہے، کیا ہمارے پاس یہ وقت نہیں ہے کہ ہم 2-4 منٹ نکال کر کے اللہ کے لیے ٹہر جائے، نماز ادا کر لیں؟ معزز حاضرین، ہوش کے ناخن لیں، سمجھیں، سمجھ کر کے اپنی زندگی کی حقیقت کو جاننے کی کوشش کریں، زندگی میں اگر نماز نہ ہو تو آپ کی زندگی اور جانور کی زندگی میں کوئی فرق نہیں ہوگا، بلکہ جانور کی زندگی بہتر ہوگی، کیونکہ وہ اللہ کا مطیع و فرما بردار ہے اور ہم نے اللہ کی اطاعت و فرما برداری چھوڑ دی۔ معزز حاضرین، خود نماز کی پابندی کریں، اپنے گھر والوں کو نماز کی پابندی کروائیں، اسی کا حکم اللہ نے اللہ کے نبی کو دیتے ہوئے، اللہ کے نبی کے ذریعے ہم میں سے ہر ایک شخص کو، ہر ایک شخص کو یہ حکم دیتے ہوئے کہا، وَأْمُرْ أَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ وَاصْطَبِرْ عَلَيْهَا، کہ اپنے گھر والوں سے بھی نماز پڑھواؤ، خود بھی نماز کی پابندی کرو، اپنے گھر والوں سے بھی نماز پڑھواؤ، خود بھی نماز کی پابندی کرو، یہ حکم اللہ نے اللہ کے نبی کو دیا، اور اس کے بعد اللہ نے ہر مسلمان کو یہ حکم دیا ہے، ہم میں سے ہر ایک شخص کی یہ ذمہ داری ہے کہ خود نماز کی پابندی کرے، اپنے گھر والوں کو نماز پڑھوائے۔ نماز ہے تو اسلام ہے، نماز ہے تو زندگی ہے، نماز نہ ہو تو نہ اسلام ہے نہ زندگی ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اسلام کا دوسرا عظیم رکن نماز، اس کی ہمیں پابندی کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، اللہ تعالیٰ نماز کی عظمت کو، نماز کی اہمیت کو سمجھنے کی توفیق نصیب فرمائے، اللہ تعالیٰ ہمیں کبھی نماز چھوڑنے سے محفوظ رکھے، اللہ تعالیٰ ہمیں 5 وقتہ نمازی بنا دے، اللہ تعالی ہمیں نمازوں کی پابندی کرنے والا بنا دے، اور نماز کے ذریعے اپنے رب سے تقرب حاصل کرنے والا بنائے، اور نماز کے ذریعے اپنے رب سے تعلق مضبوط کرنے والا بنائے، اور نماز کے ذریعے ہمارے تمام گناہوں کا ہمارے لیے کفارہ مہیا فرمائے۔ آمین۔ ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا واخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا اصرا كما حملته الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك، اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي، ربنا اجعلنا مقيم الصلاة ومن ذريتنا، ربنا وتقبل دعاء. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة وعن الصحابة أجمعين وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.